الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite Quranic religious program, Iqra, and I am your host, Dr. Jameel Rathore. In this particular religious Quranic program, we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So, according to the format and discipline of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 1 to 6 of Suratul Jinn. That means today we start another chapter of Holy Quran. That means Suratul Jinn. So let us start this great chapter of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah Almighty says, when Quran is recited, hear it properly, attentively, and be silent, so that God's blessings may be achieved. So let us listen to these verses respectfully. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَا اتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا وَأَنَّا ظَنَنَّا أَنْ لَنْ تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا Sadaqallahu al-Azim. Dear viewers, we were listening the holy verses of Al-Quran, and definitely we are feeling the grandeur and sweetness of Al-Quran. And now we proceed with its word-by-word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better and fluent recitation
of Al-Quran. قُلْ أُوحِيَ قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَن نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا وَلَن نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا وَأَنَّا ظَنَنَّا أن لن تقول الإنس وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا فزادوهم رهقا. Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we come to the final and very, very important segment of our program, because in which we give you this lesson in several types. First, we recite verse by verse, and these verses become prominent on your television screen in Arabic calligraphic. Then we translated or romanized these verses, particularly for those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabet as compared to English alphabet. And this exercise is followed by Urdu and English translation. And in the end, we also give you the brief explanation of these holy verses. So keep on watching this program and stay with us for better and fluent recitation of Al-Quran. And I pray that God grant us the capability, understanding, and act upon the holy verses of Al-Quran. Ameen. قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا
عجبا In Roman, قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا In Urdu, آپ فرمائیے میری طرف وحی کی گئی ہے کہ بڑے غور سے سنا ہے قرآن کو جنوں کی ایک جماعت نے پس انہوں نے جا کر دوسرے جنات کو بتایا کہ ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے In English, say you, it has been revealed to me that some of jinn listened to my recitation attentively and said, We have heard a wonderful Quran. يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا In Roman, يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا In Urdu, وہ قرآن راہ دکھاتا ہے ہدایت کی پس ہم دل سے اس پر ایمان لے آئے اور ہم ہرگز شریک نہیں بنائیں گے کسی کو اپنے رب کا In English, that guides towards righteousness, so we have believed in it, and we shall never associate anyone with our Lord. وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا In Roman, وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا In Urdu, اور بے شک اعلیٰ و عرفا ہے ہمارے رب کی شان نہ اس نے کسی کو اپنی بیوی بنایا ہے اور نہ بیٹا In English, And that the majesty of our Lord is exalted high. He has neither taken a woman nor a child. وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا In Roman, وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا In Urdu, اور یہ راز بھی کھل گیا کہ اللہ کے بارے میں ہمارے احمق ناروا باتیں کہتے رہے In English, and that the fool among us used to utter extravagant words against Allah. وَأَنَّا وَنَنَّا أَلَّنْ تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا In Roman, وأنا ظننا
أَلَّا تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. ان اردو، اور ہم تو یہ خیال کیے تھے کہ انسان اور جن اللہ کے بارے میں کبھی جھوٹ نہیں بول سکتے. In English, and that we thought that neither men nor jinn would ever fabricate a lie against Allah. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. In Roman, وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. ان اردو، اور یہ کہ انسانوں میں سے چند مرد پناہ لینے لگے جنات میں سے چند مردوں کی، پس انہوں نے بڑھا دیا جنوں کے غرور کو. In English, and that some individuals from among the men used to seek protection of some men from among the jinn, and they thus increased them in their pride. ناظرین کرام، آج ہم نے سورۃ الجن کا آغاز کیا ہے. اس سورہ مبارکہ میں جنات کا ذکر کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ آئندہ سبق میں بتاؤں گا کہ جنات کسے کہا جاتا ہے، لیکن ان آیات میں ہم دیکھتے ہیں کہ جنات کے گروہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کی بارگاہ میں تشریف لائے، اور انہوں نے باقاعدہ آ کر آپ کے دست حق پر بیعت کر کے حلقہ بگوش اسلام ہوئے. چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عقاص کے مقام پر گزر رہے تھے، جو مکہ المکرمہ کی دو رات کے فاصلے پر یہ واقعہ ہے. اور نخلا کے مقام پر جب آپ پہنچے اور صبح کی نماز کا وقت آیا، تو صبح جب آپ نے نماز میں سورہ طٰہٰ یا سورہ اقرا آپ تلاوت کر رہے تھے، کہ جنات نے جب سوز و گداز میں ڈوبی ہوئی اس آواز کو سنا، تو وہ اس آواز کو سن کر اتنا مستقرق ہوئے کہ وہیں پر رک گئے، اور جب قرآن کو سنا تو حجابات کے پردے اٹھ گئے اور نور ایمانی سے ان کا دل روشن اور منور ہو گیا. حضور کی خدمت میں آ کر حلقہ بگوش اسلام ہوئے، شرک سے توبہ کی، اور پھر اپنے اپنے قبائل میں جا کر انہوں نے بتایا کس طرح نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سنا کر اور لوگوں کو ایمان کی طرف بلایا کرتے ہیں. کچھ ایسے جنات بھی تھے جو اہل کتاب تھے، پہلے مسلمان تھے، حضور پر آ کر باقاعدہ انہوں نے کلمہ پڑھ کر باقاعدہ اسلام میں داخل ہوئے. کچھ ایسے تھے جو مشرک تھے اور بعد میں آ کر پھر انہوں نے ایمان کا ذائقہ چکھا. عرب میں دستور تھا کہ جب بھی وہ کسی ایسے مقام سے گزرتے تھے جو کہ بالکل تاریک ہو، بیابان ہو، وہاں پر کوئی انسان موجود نہ ہو، تو جب وہ ان صحراؤں سے گزرتے گزرتے رات پاتے تھے، وہ کسی مقام پر انہیں سونا مقصود ہوتا تھا، تو وہ بلند آواز سے کہا کرتے تھے کہ اے جنوں کے سردار، ہم آج تیری پناہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور تو ہمیں شریر قسم کے جنات سے محفوظ کرنا. چنانچہ وہ جنوں کے سردار سے مخاطب ہوا کرتے تھے. قرآن نے اس لیے کہا کہ ان کے اس مخاطب کی وجہ سے اِنَّهُمْ كَانَ غِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ، کہ جنوں میں ایک غرور اور تکبر آ گیا کہ دیکھو انسان اشرف المخلوقات ہے لیکن ہماری پناہ تلاش کر رہا ہے. چنانچہ ایسا ہی کچھ ایک واقعہ بنی تمیم کے ایک شخص رافع بن عمیر کے ساتھ پیش آیا کہ وہ ایک مقام سے گزر رہے تھے، وہاں پر سو گئے، خواب دیکھتے ہیں کہ کوئی شخص ہے جو اس کی اونٹنی کو ایک دم مارنے والا ہے. ہڑبڑا کر اٹھتے ہیں، دیکھتے ہیں کچھ نہیں. تین مرتبہ اسی قسم کا ہوتا ہے. تیسری مرتبہ جب آنکھ کھلتی دیکھتے ہیں کہ اس کی اونٹنی خوف سے لرز رہی ہے، اور ایک بوڑھا شخص ہے جس نے کسی جوان کا ہاتھ پکڑ کر رکھا ہوا ہے. اور پھر اسی وقت وہاں سے دو تین بیل دوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. بوڑھا اسے کہتا ہے کہ یہ شخص، اس کی اونٹنی کو تم کچھ نہ کہو، ہاں ان اگر تمہیں شکار کرنا
ہے تو یہ بیل موجود ہیں, تم ان کا شکار کر لو. چنانچہ جب وہ نوجوان اپنا ہاتھ چھڑا کر بیلوں کی طرف چلا جاتا ہے تو بوڑھا کہتا ہے میں جن ہوں, لیکن خبردار ہو جاؤ کہ آئندہ تم جنوں کے سردار کہہ کر ان سے مخاطب نہ کہا کرو, بلکہ تم کہا کرو اعوذ باللہ ربی محمد من حول ہاد الوادی, کہ میں اللہ تعالیٰ سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رب ہے, رب مصطفیٰ سے میں پناہ مانگتا ہوں اور اس کی پناہ مانگتا ہوں, اور ہر قسم کے شریر لوگوں سے رب کی پناہ میں آتا ہوں. چنانچہ اس جن نے یہ کہا تو رافع پوچھتا ہے کہ بتاؤ کہ وہ محمد کون ہے؟ تو پھر وہ جن کہتا ہے کہ وہ یثرب کے مقام پر موجود ہے, اور جو ان کے قدموں میں آ جاتا ہے وہ ہدایت پا جایا کرتا ہے. چنانچہ رافع وہ شخص ہے جو جنات کی اس بات کو سن کر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور حلقہ مگوش اسلام ہوا. چنانچہ ان آیات کی تفسیر ہے جو پیش خدمت ہے. انشاءاللہ میں کل گوش گزار کروں گا کہ جنات کسے کہا جاتا ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اقرأ باسم ربك.